तजस्सुस जो हर इंसान के अंदर छुपा एक समंदर है, और ये तजस्सुस ही है जो पहले दिन से लेकर आज तक इंसान को अपने इर्द गिर्द फैली दुनिया को जानने और समझने के लिए बेकरार करता आया है। सदियों से मुख्तलिफ मराहिल तय करते करते इंसानी कोशिशों ने इसे तसव्वुर और हकीकत दुनिया में फर्क करना सिखाया। और आज इंसानी इल्म उस मकाम तक पहुंच चुका है कि वो कायनात में मौजूद असरार के बारे में बहुत कुछ यकीन के साथ कह सकता है, जबकि अभी भी इंसान लाइल्मी के समंदर में डूबा है और हमारी कायनात इसी तजस्सुस पर मबनी है। आज की जदीद साइंस हो या सदियों पहले मुसलमानों का सुनहरा साइंसी दौर, इंसान हर नजरिए से कायनात पर तहकीक करता चला आ रहा है और आज साइंस इतनी एडवांस हो चुकी है कि जो जदीद दौर के इंसान को एक कायनात से दूसरी कायनात का रास्ता बता रही है। लाखों करोड़ों सितारों पर मुश्तमिल हमारी इस कायनात में हमारा नज़दीक तरीन सितारा हमारा सूरज है, जो अरबों सालों से बगैर कोई वक्फा किए हमें तवानाई और रोशनी फराहम कर रहा है। इसी तरह सूरज के गिर्द हमारे निज़ाम शमसी में हमारी ज़मीन की तरह और भी सयारे चक्कर लगा रहे हैं, जिनमें एक सयारा जो ज़मीन और सूरज के दरमियान आता है और जिसे ज़मीन का सबसे करीबी सयारा तस्वुर किया जाता है, वो है सयारा ज़ोहरा यानी प्लैनेट वीनस। मैं हूँ अहमद और इन्फॉर्मेंट्री की आज की किस्त में हम आपको निज़ाम शमसी के उस सयारे से मुतारिफ कराएंगे जो अपने अजीबो गरीब तबीयत की वजह से एक मुनफरिद मुकाम का हामिल है। ज़मीन के इसी पड़ोसी सयारे को ज़मीन की जुड़वा बहन भी कहा जाता है, जिसका ज़मीन से फासला 1,62,00,000 मील है। लेकिन हकीकत में ये सयारा ज़मीन की तरह बिल्कुल नहीं लगता। जहाँ एक तरफ ज़मीन को जन्नत कहा जाता है तो दूसरी तरफ वीनस हकीकत में दोज़ख का मंजर पेश करती है। इसकी सतह का टेम्परेचर 462 डिग्री सेंटीग्रेड है और इतने टेम्परेचर में एक इंसान सेकंड में ही जलकर मर जाएगा। अगर इंसान इस कायनात में जहन्नम की झलक देखना चाहे तो वीनस सयारा उसके सामने हाजिर है, जिसकी ज़मीन से हर वक्त लावा उगलता है। जिस तरह हमारी ज़मीन पर लामहदूद समंदर फैला है, उसी तरह वीनस पर आतिशफिशां पहाड़ों का कब्जा है। लेकिन बात आतिशफिशां पहाड़ों तक ही महदूद नहीं, बल्कि इस सयारे पर हर लम्हा तेजाबी बारिशें हो रही हैं। बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। हैरतों से भरे इस कायनाती गोले में सैकड़ों किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से हवाएं भी चलती हैं, जिसकी शिद्दत का अंदाज़ा हम अपनी ज़मीन पर आने वाले तेज़ तूफ़ानों से लगाएंगे, जो कि हरिकेन 5 की सूरत में इस ज़मीन पर अज़ाब इलाही का एक मुख्तसर मगर तबाहकुन नज़ारा पेश करता है। ज़मीन पर मौजूद तूफ़ानों को हरिकेन 1 से लेकर हरिकेन 5 तक तकसीम किया जाता है, जिसमें सबसे शदीद तूफ़ान हरिकेन 5 की शिद्दत 250 किलोमीटर फी घंटा होती है और ये शिद्दत एक इंसान समेत दरख्तों और घरों तक को उड़ाकर ले जाती है। और वीनस पर इस तूफ़ान की शिद्दत 360 किलोमीटर फी घंटा होती है। वीनस, जिसे इंसानों ने मोहब्बत की देवी कहा, हमारे इंतजार में तेज हवाओं, तूफानी बारिशों और लावा उबलते आतिश फिशाओं के साथ हमारी ज़मीन के पड़ोस में मौजूद हैं। इंसान सदियों से ये समझता था कि वीनस पर जिंदगी है और शायद इंसानों जैसे लोग भी रहते हैं, लेकिन 1970 में रूस ने इंसानों की ये गलत फहमी दूर कर दी। 1970 में रूसी खलाई जहाज वेनेजा 7 सयारा ज़ोहरा पर उतरा और यूं ये दुनिया का पहला खलाई जहाज बन गया जिसने किसी दूसरे सयारे पर कदम रखा था। लेकिन ये खलाई जहाज सिर्फ 5 मिनट ही वीनस की गर्मी बर्दाश्त कर सका
وینیزا 7 نے مرنے سے پہلے وینس کی سطح کا ٹیمپریچر ریکارڈ کر لیا اور یہ انفارمیشن زمین پر بھیج دی۔ سیارہ زہرہ، جسے وینس یا ناہید بھی کہتے ہیں اور جس کی سطح اب انتہا سے زیادہ گرم ہے، اس کے بارے میں سائنسدانوں کو بہت ٹھوس شہادتیں ملی ہیں کہ کسی زمانے میں وہاں پانی سے لبالب سمندر تھے، اور پانی کی اسی کوج میں یورپی خلائی ایجنسی کا ایک جہاز وینس ایکسپریس آج کل وینس کے گرد چکر لگا رہا ہے، جس نے اس کی سطح کے بارے میں معلومات بھیجی ہیں۔ اور سائنسدانوں نے اپنے تجزیے میں بتایا ہے کہ بہت قوی امکان ہے کہ زہرہ کسی زمانے میں بالکل زمین کی طرح کا سیارہ تھا۔ اب وہ یہ معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ سیارہ اپنی موجودہ حالت میں کیسے پہنچا۔ سائنسدان غور کر رہے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہوا تھا کہ آب و ہوا میں ایسی تبدیلی آئی ہو جس پر قابو نہ پایا جا سکا ہو۔ سائنسدانوں کے مطابق کمیت، سائز اور بناوٹ میں سیارہ زہرہ زمین سے بہت زیادہ مشابہت رکھتا ہے۔ چاند کے بعد زہرہ سب سے چمکدار جرم فلکی کہلاتا ہے، تاہم زہرہ سیارے میں وہ مقناطیسی شیلڈ نہیں پائی جاتی جو زمین میں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی فضا پر سولر ونڈ ہر وقت رہتی ہے اور یہ عمل کروڑوں سالوں سے جاری ہے۔ اس مقناطیسی شیلڈ کی وجہ سے ہائیڈروجن، ہیلیم اور آکسیجن گیسیں زہرہ کی سطح سے سولر ونڈ کے باعث بہت تیزی سے اڑ جاتی ہیں، جبکہ اس کے برعکس زمین پر ایسا نہیں ہوتا۔ اسی لیے تو ہم آرام سے زمین پر چل پھر سکتے ہیں۔ وینس ایکسپریس، جس سے زہرہ کے بارے میں نئی معلومات حاصل ہوئی ہیں، اپریل 2006 میں اس سیارے کی طرف روانہ ہوئی تھی، اور اسی خلائی جہاز کی بھیجی گئی معلومات سے یہ تصدیق ہو چکی ہے کہ زہرہ سیارے پر آسمانی بجلی موجود ہے۔ یہ سیارہ دیگر سیاروں کی طرح اپنے مدار میں گول گھومنے کی بجائے ایک طرف کو جھک کر گردش کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس سیارے کے موسم طویل اور زیادہ ہوتے ہیں۔ یہاں موسم سرما میں بالکل اندھیرا ہو جاتا ہے۔ یہ سیارہ سورج سے خاصا دور ہے، لہٰذا اس کے موسم سرما کا دورانیہ زمین کے 21 سالوں جتنا ہوتا ہے۔ اس دوران درجہ حرارت -216 ڈگری سیلسیس پر پہنچ جاتا ہے۔ اب اگر اس سیارے کا ایک سیزن اتنا لمبا ہوتا ہے تو اس کا ایک دن کتنا لمبا ہوگا؟ اور سائنسی معلومات کے مطابق وینس سیارے پر ایک دن اس کے ایک سال سے لمبا ہوتا ہے، لیکن وینس کا ایک دن وینس کے ایک سال سے لمبا کیوں؟ اس پہیلی کو سلجھانے کے لیے یاد رکھیں کہ ایک دن سے مراد اتنا وقت ہے جتنے وقت میں کوئی سیارہ اپنے محور کے گرد ایک چکر پورا کرتا ہے، اور ایک سال اتنے وقت کو کہا جاتا ہے جتنے وقت میں کوئی سیارہ سورج کے گرد اپنا ایک چکر پورا کرتا ہے۔ وینس کو اپنے محور کے گرد تقریباً 243 زمینی دن لگتے ہیں ایک چکر پورا کرنے کے لیے، اور وینس کی اپنے محور کے گرد گردش بھی زمین کی نسبت الٹی سمت میں ہوتی ہے، اور اس کو سورج کے گرد ایک چکر پورا کرنے میں 225 زمینی دن درکار ہوتے ہیں۔ اسی لیے وینس کا ایک دن وینس کے ایک سال سے لمبا ہوتا ہے۔ انسانوں کی یہ کائناتی کھوج ابھی جاری ہے، اور کائناتی حیرتوں کے ایسے ایسے در کھل رہے ہیں کہ جو انسانی عقل کو گما کے رکھ دیتی ہیں۔ یہ کائنات روز بروز پھیلتی جا رہی ہے، اور عقل انسانی کے لیے غور و فکر کے اور در کھول رہی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ کبھی انسان خلائی مخلوق کی کھوج میں مصروف نظر آتا ہے، اور کبھی یہ کہتے ہوئے کہ کوئی شہاب ثاقب کبھی بھی زمین سے ٹکرا سکتا ہے۔ اب ان کی باتوں میں کتنی سچائی ہے اس کا صحیح علم تو اللہ ہی کو ہے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اللہ نے انسان کو اس کی بنائی کائنات میں غور و فکر کی دعوت کچھ ان الفاظ کے ساتھ دی ہے۔ اور کیا کافر لوگوں نے نہیں دیکھا کہ آسمانی کائنات اور زمین ایک اکائی کی شکل میں جڑے ہوئے تھے، بس ہم نے ان کو پاڑ کر جدا کر دیا، اور آسمانی کائنات کو ہم نے بڑی قوت کے ذریعے سے بنایا، اور یقیناً ہم اس کائنات کو وسعت اور پھیلاؤ دیتے جا رہے ہیں۔